हेलो फ्रेंड्स, आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर वेलकम, खुशामदीद। तो गाइस, आपने पिछले एपिसोड में जो यूट्यूब का और जियो का और सबका प्यारा ड्रामा, बल्कि इंडिया का भी आप कह सकते हैं, सबका जिसने दिल जीत लिया, और उस ड्रामे का नाम है तेरे बिन। तो आपने तेरे बिन में ये देखा कि मीरब और मुर्तसिम पर जादू हो रहा है, और मुर्तसिम पर तो नहीं, क्योंकि मुर्तसिम के तो दिल पर जादू कर रही है हया बाजी। और आपने देखा कि हया बाजी मीरब पर जादू कर रही है, और मीरब को वो घर से निकालने की कोशिश कर रही है। वो कुछ जला रही है ताकि मीरब डरे और डर के घर से भाग जाए। तो गाइस, आप लोगों ने फिर साथ में एपिसोड में ये भी देखा कि हया बाजी की पोल खुलने वाली है। हया बाजी का सच जो है, वो सच कौन सा, जादू वाला सच, काले जादू वाला सच जो है, उनकी फीना नुकरानी वो माँ बेगम को बताने वाली थी। वो बताने ही वाली थी कि वो जो राख थी जो उसने उसके कमरे से, फीना ने हया के कमरे से राख उठाई थी, वो राख वो लेकर माँ बेगम के पास चली जाती है। तो माँ बेगम को बोलती है कि माँ बेगम, ये वो ऐसे वैसे अभी कर ही रही थी, अभी वो बताने ही वाली थी कि ऊपर से हया बाजी की एंट्री हो जाती है। तो हया बाजी अपना सच जो कि सामने आने ही वाला था उसको दबा देती है। माँ बेगम को बोलती है, माँ बेगम, ये तो मेरे सितारे हैं, क्योंकि मैं सितारों का हाल पढ़ती हूँ, और ये मैंने सितारे लपेट के रखे हैं। तो जैसे ही फीना मेरे कमरे में जाती है तो ये मेरी चीज़ें बखेर देती हैं। तो माँ बेगम कहती है, अच्छा अच्छा, क्या तुम्हें लगता है तुम्हारे सितारे गर्दिश में हैं? वो बोलती है, नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता, लेकिन मुझे ये लगता है कि हाँ, बहुत जल्द मेरे सितारे ये बता रहे हैं कि मेरी मंजिल मुझे मिलने वाली है। माँ बेगम उसको कहती है कि मंजिल उन्हीं को मिलती है जो अपने रास्ते, सही रास्ते पर चलते हैं। तो इसके बाद हया बाजी अपने सितारे उठाती हैं और अपने कमरे की तरफ निकल जाती हैं। तो जैसे ही निकल जाती हैं तो फीना खड़ी रहती है। माँ बेगम उसको पूछती हैं, क्या फीना, कोई बात करनी है तुमने? फीना बोलती है, वो माँ बेगम, वो ये ऐसे अभी कह ही रही थी, वो तो हया की सच्चाई बताने ही वाली थी। तो हया ऊपर से फिर से आ टपक पड़ती है। हया बाजी आते ही उसका मुंह बंद कर देती है और कहती है, फीना, तुमने अभी तक मेरे कमरे की सफाई नहीं की, तो चलो मेरे कमरे की पहले सफाई करो। तो वो उसको अपने साथ ले जाती है। इस तरह वो अपना सच छुपा लेती है। तो बस बात सोचने वाली ये है, क्या हया बाजी अपना सच छुपा पाएगी माँ बेगम से? क्या जादू की बात वो कब तक छुपा पाएगी? क्या फीना बता देगी सच माँ बेगम को, या हया रोक लेगी अपनी इस सच को सामने आने से? हया अपनी चाल से बाज तो आने वाली है नहीं। तो हया चाल चलती रहती है कि किसी न किसी तरह मुर्तसिम पर डोरे डालती रहे। तो हया ये करती है कि माँ बेगम को पता चलता है, कि मुर्तसिम को भी पता चलता है कि उनके गांव में 3 बंदों का कत्ल हो गया है। और 3 बंदे कत्ल किसने करवाए हैं, ये तो मुर्तसिम को पहले से ही शक है। वो मलक मुख्तार के आदमियों का काम है, क्योंकि मलक मुख्तार के साथ मुर्तसिम की पहले से दुश्मनी है और ज़मीनों पर भी उसने कब्जा कर रखा है। तो वो 3 बंदों को कत्ल करवा के मुर्तसिम की ज़मीनों पर फेंक देता है। जैसे ही मुर्तसिम को इस बात का पता चलता है तो मुर्तसिम कहता है कि मुझे गांव जाना पड़ेगा। माँ बेगम कहती हैं, ये नहीं, तुम अकेले नहीं जाओगे, मुझे तुम्हारी बहुत फिक्र होती है, तुम अकेले नहीं जाओगे, मैं तुम्हारे साथ चलूँगी। वो कहता है कि नहीं, आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। वो कहती हैं कि फिर अपने चचा जान को अपने साथ ले जाओ। वो कहता है कि नहीं, चचा जान की भी ज़रूरत नहीं है, मैं अकेला हैंडल कर लूँगा। लेकिन माँ बेगम उसके लिए बहुत परेशान है। तो गाइस, इसके साथ साथ आपको ये भी हम बताते चलें कि इस स्टोरी से पहले आपने कुछ और भी देखा था जो आपको शायद भूल गया, लेकिन हम आपको याद दिला देते हैं कि मुर्तसिम और हया की थोड़ी अनबन होती है, उनकी थोड़ी सी चूंच लड़ाई चलती रहती है ड्रामे में। तो ड्रामे की खूबसूरती इसी से तो बढ़ती है। तो मुर्तसिम और हया बात करना मीरब को पसंद नहीं होता।
تو جیسے ہی مرتسم اور حیا آپس میں بات کرتے ہیں تو میرب کو غصہ آتا ہے اور مرتسم سے بولتی ہے کہ میں باہر جا رہی ہوں۔ مرتسم کہتا ہے کہ تم کہاں جا رہی ہو؟ وہ کہتی ہے جب تم گھر سے باہر جاتے ہو کیا مجھے بتاتی ہے؟ تو یہ کیوں ہوا؟ تو گائز ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں۔ مریم نے کالج جانا ہے اور مریم کہتی ہے میں کیا کروں، مجھے کوئی کالج چھوڑنے والا نہیں ہے کیونکہ گھر پہ کوئی ملازم نہیں ہے، میں کس کے ساتھ کالج جاؤں؟ تو ایسے میں حیا کہتی ہے کہ تم مرتسم کے ساتھ چلی جاؤ، کیونکہ مرتسم اسی ٹائم گھر سے باہر جانے والا ہوتا ہے۔ تو مرتسم گھر سے باہر جا رہا ہوتا ہے تو وہ حیا آواز دیتی ہے اس کو، مرتسم مریم نے کالج جانا ہے، اس کو کالج چھوڑ دو۔ وہ کہتا ہے چلو ٹھیک ہے۔ تو جیسے ہی وہ گاڑی میں بیٹھنے لگتی ہے تو حیا بھی بھاگ کر گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے۔ تو مریم بولتی ہے حیا تم کیوں آ رہی ہو ساتھ میں؟ اس نے کہا میں نے نوٹس لینے ہیں، مجھے فارم چاہیے کیونکہ میں بھی آگے پڑھنا چاہتی ہوں۔ تو وہ کہتی ہے ٹھیک ہے۔ تو جیسے ہی مرتسم حیا کو اور مریم کو لے کر کالج جاتا ہے تو کالج جاتا ہے اور مریم وہاں سے کالج کے لیے اتر جاتی ہے، لیکن حیا وہاں پہ اترتی نہیں بلکہ وہ گاڑی میں چپک کر بیٹھی رہتی ہے، کیونکہ اس نے کالج فارم لینے تو نہیں جانا تھا۔ وہ تو صرف ہر وقت یہ تاڑتی رہتی ہے کہ مرتسم اسے نظر آئے اور وہ اس کے ساتھ آنکھ لڑائی کر لے، کیونکہ حیا باجی میں حیا نام کی کوئی چیز تو ہے نہیں پھر بھی، لیکن وہ اپنے ڈورے ڈالنے سے باز نہیں آتی۔ کالج کے باہر اس کو نظر آتا ہے تو کالج کے باہر اس کو نظر آتا ہے ملک مختار کا بیٹا زبیر، ملک زبیر۔ تو وہ ملک زبیر کے ساتھ بات کرتا ہے، گاڑی سے اترتا ہے، ملک زبیر کے ساتھ بات کرتا ہے۔ تو ملک زبیر اس کو مرتسم کو کھلا چیلنج کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میری تمہاری دشمنی ختم نہیں ہوئی بلکہ یہ دشمنی تو اب شروع ہوئی ہے، مجھے تمہاری بھیک میں دی ہوئی آزادی نہیں چاہیے بلکہ میں چیلنج کرتا ہوں، کھلے عام چیلنج کرتا ہوں، جو ہو سکے کر لو۔ تو جیسے ہی مرتسم گھر پہنچتا ہے اگلے ہی دن اسے پتہ چلتا ہے کہ ہماری زمینوں پر 3 بندے قتل کر کے کسی نے ہماری زمینوں پر پھینک دیے ہیں۔ مرتسم کو شک ہو جاتا ہے کہ یہ صرف ملک زبیر کا ہی کام ہے، ہمارے دشمنوں کا کام ہے۔ وہ وہاں سے گاؤں جانے کے لیے روانہ ہوتا ہے۔ تو ماں بیگم کہتی ہیں کہ مرتسم تم اکیلے نہیں جاؤ گے، میں تمہارے ساتھ چلوں گی یا تمہارے چچا جان تمہارے ساتھ چلیں گے۔ تو اتنے میں حیا باجی آ جاتی ہیں اور حیا باجی اپنا رول پلے کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میں مرتسم کے ساتھ جاؤں گی۔ مرتسم کے ساتھ وہ چلی جاتی ہے۔ یہ بات تو میرب کو پسند نہیں آنے والی، اس لیے میرب کے ساتھ ماں بیگم جھوٹ بولتی ہیں، کیونکہ ماں بیگم پوچھتی ہیں کہ مرتسم کہاں ہے؟ تو ماں بیگم کہتی ہیں کہ مرتسم گاؤں گیا ہے، کچھ ضروری کام آ گیا تھا۔ اور وہ پوچھتی ہے کہ حیا کہاں ہے؟ ماں بیگم کہتی ہیں کہ حیا بازار گئی ہے، کچھ کام تھا، میں نے اسے بازار بھیجا ہے۔ اس بات پر مریم کہتی ہے کہ ماں بیگم آپ نے مریم سے یہ جھوٹ کیوں بولا؟ تو ماں بیگم کہتی ہیں کہ مریم تمہیں پتہ نہیں ہے، تم سمجھتی نہیں ہو، کیونکہ میرب پریگننٹ ہے، میں اسے اس حالت میں کسی قسم کا سٹریس، کوئی پریشانی نہیں دینا چاہتی، اس حالت میں اس کا خوش رہنا بہت ضروری ہے، کیونکہ مجھے اس کی خوشی بہت عزیز ہے، تو میں اس کو نہیں بتاؤں گی، اور تم بھی اپنا منہ باندھ رکھنا اور اس کو نہیں بتانا کہ میرب کو نہیں بتانا کہ حیا مرتسم کے ساتھ گئی ہے۔ تو جیسے ہی وہ بات یہ چھپاتی ہیں تو مریم صاحبہ جو ہیں وہ اپنے کمرے میں چلی جاتی ہیں۔ اتنے میں ماں بیگم بھی اپنے کام میں بیزی ہو جاتی ہیں۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ میرب کا فرینڈ روہیل، اس کی کال آتی ہے بار بار، کیونکہ مریم پریشان ہوتی ہے مرتسم کے لیے، اور مرتسم بھی میرب کے لیے بار بار پریشان ہو رہا ہے، کال کر رہا ہے، اور وہ حیا کو بولتا ہے کہ حیا میرب سے بات کرو، اس کو میری کال ملاؤ اور اس سے کہو کہ مجھ سے بات کرے، لیکن حیا باجی نہیں چاہتی کہ میرب مرتسم کے ساتھ بات کرے، اور کہتی ہے کہ یہ وقت میرب کا نہیں بلکہ میرا ہے اور میں تمہاری بات کسی بھی صورت میں اس کے ساتھ نہیں کرواؤں گی۔ تو وہ اس کو کال نہیں ملاتی، اور وہ کال ملاتی ہے فینا کو اور بولتی ہے اور جھوٹ بولتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے تو میرب کو کال ملائی ہے، مریم کو کال ملائی ہے، اور وہ سو رہی ہے، جیسے ہی اٹھے گی تو وہ تم سے رابطہ کر لے گی، لیکن میں دعا کرتی ہوں کہ جتنا تم اس کی کیئر کرتے ہو، جتنا تم اس سے محبت کرتے ہو، کہ وہ بھی تم سے محبت کرے۔ لیکن
وہ تم سے محبت نہیں کرتی، وہ تمہیں اپنا شوہر نہیں مانتی۔ جیسے ہی حیا کو موقع ملتا ہے تو وہ مرتسم کے میرب کے خلاف کان بھرتی رہتی ہے۔ ایسے میں ہی اتنے میں میرب کو کال آ جاتی ہے روہیل کی، تو روہیل صاحب کہتے ہیں کہ میرب میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، ایک بار میری بات سن لو۔ تو میرب گھر سے نکلتی ہے کسی کو بتائے بنا اور ہوٹل پہنچ جاتی ہے روہیل سے ملنے کے لیے۔ تو روہیل اس کو وہ انگوٹھی دکھاتا ہے، وہ کہتا ہے دیکھو تمہارے برتھ ڈے پر میں نے تمہیں یہ گفٹ کرنا تھا اور تمہیں پرپوز کرنے والا تھا، لیکن تم نے میری ایک نہیں سنی، اور وہ مرتسم جس سے تم محبت بھی نہیں کرتی اور چاہتی بھی نہیں ہو، وہ تمہیں جانوروں کی طرح میرے سامنے سے کھینچ کر لے گیا اور میں دیکھتا رہا، اور تم نے اپنے ساتھ کانٹیکٹ کرنے کے سارے راستے بند کر رکھے تھے، تو میں کیسے تم سے رابطہ کرتا؟ میں تو تمہارے گھر بھی گیا تھا، لیکن تمہارے باپ نے مجھے وہاں سے نکال دیا اور مجھے تم سے ملنے نہیں دیا اور تمہارا پتہ بھی مجھے نہیں دیا، تو بتاؤ میں کیسے تم سے بات کرتا؟ تو میرب کہتی ہے کہ یہ باتیں تم نے مجھے پہلے کبھی نہیں بتائیں۔ تو اس نے بولا میرب میں تم سے کیسے کہتا، میں تو تمہیں تمہارے برتھ ڈے پر پرپوز کرنے والا تھا، تمہیں اپنے دل کی بات بتانے ہی والا تھا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، لیکن یہ بتا نہیں سکا، اس سے پہلے ہی مرتسم آ گیا اور تمہیں وہاں سے لے گیا، اور اس کے بعد تمہارے ساتھ ملاقات کرنے کے سبھی راستے بند ہو چکے تھے، میں نے بہت کوشش کی تم سے ملنے کی لیکن مل نہیں سکا۔ تو میرب اس کو بولتی ہے، روہیل کو بولتی ہے روہیل اب ان باتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ میں اب شادی میری ہو چکی ہے اور میں اس شادی کو توڑ نہیں سکتی اور میں اس شادی کے بندھن سے نکل نہیں سکتی، تو بہتر ہے کہ اس قصے کو یہیں ختم کر دیا جائے۔ اتنے میں ہی میرب کا باپ آ جاتا ہے وہاں پر جہاں روہیل اور میرب بیٹھے باتیں کر رہے تھے، تو وہ ان کو دونوں کو دیکھ لیتا ہے۔ تو جیسے ہی میرب گھر آتی ہے ماں بیگم پوچھتی ہے کہ میرب تم کہاں گئی تھی؟ تو میرب ابھی کچھ بولنے ہی والی تھی کہ اس کا باپ منور پہلے بول پڑتا ہے۔ منور چاچا کہتے ہیں، انور چاچا کہتے ہیں کہ میرب تو گھر سے باہر گئی تھی لیکن وہ کہیں اور نہیں گئی تھی، وہ ڈاکٹر کے پاس گئی تھی، کیونکہ ایسی کنڈیشن میں اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو اسے ڈاکٹر کی ضرورت تھی، وہ ڈاکٹر کو دکھانے گئی تھی، چیک اپ کروانے گئی تھی۔ ماں بیگم کہتی اچھا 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 کوئی بات نہیں، لیکن میرا بیٹا آئندہ کبھی بھی ڈاکٹر کے پاس جانا ہو یا کوئی بھی بات ہو تو سب سے پہلے مجھے بتایا کرو، کیونکہ میرا ایکسپیرینس زیادہ ہے، میرا تجربہ زیادہ ہے، میری عمر زیادہ ہے، اور پھر میں تمہارے ساتھ چلوں گی، اور اگر تمہیں کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو میں تمہارے پاس فینا کو بھیج دیتی ہوں، فینا ان کی نکرانی ہے، اس کو ملازمہ کو بھیج دیتی ہوں تاکہ وہ تمہاری صحت کا اور تمہارے کھانے پینے کا خیال رکھے، اور آج سے تمہیں بھی اپنے کھانے پینے کا مکمل خیال رکھنا ہے، اور میں تمہیں کسی بات کے لیے پریشان نہیں دیکھنا چاہتی، تم اپنا پورا خیال رکھنا۔ تو جیسے ہی ماں بیگم اور مریم کی بات ہو رہی ہوتی ہے تو مریم ماں بیگم کو کہتی ہے کہ ماں بیگم آپ نے میرب کے ساتھ جھوٹ کیوں بولا کہ مریم بازار گئی ہے، وہ کہ حیا بازار گئی ہے؟ تو ماں بیگم کہتی ہیں کہ تم بے وقوف ہو، تم سمجھتی نہیں کہ میں میرب کو کسی بھی حالت میں پریشان نہیں کرنا چاہتی، اور میں میرب کو ہمیشہ خوش دیکھنا چاہتی ہوں، کیونکہ میرب اور مرتسم دونوں خوش ہوتے ہیں تو میں بھی انہیں دیکھ کر خوش ہوتی ہوں۔ تو وہ کہتی ہیں کہ پھر آپ کیا کریں گی، کیونکہ میرب کی چڑ حیا ہے اور حیا کی چڑ میرب ہے، تو وہ کہتی ہے ماں بیگم یہ کہتی ہے کہ اب مجھے کچھ کرنا ہی ہوگا۔ کیا وہ کہتی ہے، مریم بولتی ہے ماں بیگم آپ کیا کریں گی؟ وہ کہتی ہیں کہ حیا کو اب اس گھر سے جانا ہوگا۔ مریم کہتی ہے کہ آپ اسے کہاں بھیجیں گی؟ ماں بیگم بولتی ہیں کہ میں اس کی شادی کروا دوں گی، کیونکہ حیا کو یہاں سے جانا ہوگا، کیونکہ اب میرب بھی مرتسم سے محبت کرنے لگی ہے، اور مرتسم اور میرب کا آپس میں خوش رہنا بہت ضروری ہے، اور اس لیے میں حیا کو اس گھر سے اب بھیج دوں گی اس کی شادی کر کے۔ تو فرینڈز اتنے میں ہی مرتسم کا فون آ جاتا ہے، ماں بیگم مرتسم کے ساتھ بات کر رہی ہوتی ہیں، تو مرتسم کو بولتی ہیں مرتسم تمہیں بہت بڑی خوشخبری سے آگاہ کرنا ہے۔ تو وہ بولتا ہے بتائیے ایسی کیا بات ہے؟ وہ کہتی ہیں نہیں جب تم گھر آؤ گے تو تمہیں تب بتاؤں گی۔ وہ کہتا ہے چلیں ٹھیک ہے، اور بتائیے
मीरब कहाँ है, उसकी तबीयत कैसी है, क्योंकि मुर्तसम के साथ वो जब जाती है घर से बाहर तो वो गोलगप्पे खाती है, उल्टी पुल्टी चीज़ें खाती है, तो उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है। इसलिए मुर्तसम उसकी फ़िक्र कर रहा था और पूछ रहा था माँ बेगम उसका क्या हाल है। वो माँ बेगम कहती हैं कि वो ठीक है और वो अपने कमरे में है। तो जैसे ही माँ बेगम फ़ोन रखती हैं तो वो जाके मीरब को बोलती हैं कि मीरब मुर्तसम तुम्हारे बारे में पूछ रहा था, तो मुझसे बात कर लेना। वो कहती है ठीक है। तो जैसे ही वो अपने कमरे में मीरब जाती है, मीरब को पता चलता है क्योंकि फ़ीना उसको बता देती है कि मुर्तसम और हया बाजी साथ में गाँव गए हैं। तो मीरब को तो ये सुनकर आग बगोला हो जाती हैं और उसको गुस्सा आ जाता है। तो वो उठती हैं और उसी टाइम गाँव पहुंच जाती हैं। तो जैसे ही मैडम गाँव पहुंचती हैं तो मैडम देखती हैं कि हया और मुर्तसम एक दूसरे के इतने करीब हैं। क्यों करीब थे? करीब जनाब वो इसलिए थे क्योंकि हया बाजी तो डोरे डालने से बाज नहीं आती हैं। तो हया बाजी मुर्तसम को कहती हैं अपने करीब लाने के लिए, कहती हैं मुर्तसम ये देखो मेरी आँख में कुछ चला गया है। तो वो उसकी आँख को कहती है कि ये देखो मेरी आँख में से कुछ निकाल दो क्योंकि इसमें कुछ कचरा चला गया है। मुर्तसम उसकी तरफ झुकता है, उसके चेहरे पे हाथ लगाता है और उसकी आँख से कुछ निकालने लगता है। तो इतने में ही मीरब की एंट्री हो जाती है। मीरब ये सीन देख कर आग बगोला हो जाती है। तो ये सीन देखकर तो जनाब मीरब की और मुर्तसिम की लड़ाई होना वाजिब है। तो वो उनकी लड़ाई शुरू हो जाती है और मीरब साहिबा बोलती हैं अगर तुम्हें हया इतनी पसंद थी, तुम्हें मालूम है कि वो तुम पे मरती है और तुमसे अपनी मोहब्बत का इजहार भी करती है, तो अगर तुम्हें इतनी पसंद थी और तुम्हें उसके साथ इतना ही घूमने फिरने का शौक था तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद क्यों की, मुझे ज़बरदस्ती अपनी ज़िंदगी में क्यों लाए, मेरे साथ ऐसा क्यों किया, तुम मुझे धोखा दे रही हो, तुम मेरे हया को लेकर गाँव आए हो। वो बोलेगा नहीं तुम गलत समझ रही हो, यहाँ पर 3 बंदों का कत्ल हो गया है, तो मैं तो हया को लेकर भी नहीं आना चाहता था। किसी ने हमारी ज़मीनों पर 3 बंदों को कत्ल करके फेंक दिया था, तो मैं तो हया को साथ लेकर नहीं आने वाला था, लेकिन माँ बेगम ने इसको मेरे साथ भेज दिया। तो वो कहती है कि माँ बेगम ने तो कहा था कि ये शहर गई है, बाज़ार गई है, लेकिन माँ बेगम ने मेरे साथ झूठ क्यों बोला, तुम सब लोग मेरे साथ गेम खेल रहे हो, तुम सब लोग क्यों मेरे साथ ऐसा कर रहे हो। तो वो कहता है नहीं मीरब, माँ बेगम तुम्हें परेशान नहीं करना चाहती, वो बहुत अच्छी हैं। दरअसल वो जानती हैं कि मीरब के हया जो है वो तुम्हें परेशान करती रहती है, इसलिए उन्होंने तुम्हारे साथ इस तरह बोला होगा, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है और मैं भी तुम्हें बहुत चाहता हूँ, माँ बेगम भी तुम्हें पसंद करने लगी हैं। तो अब इसी बात पर जनाब आप नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में ये देखेंगे कि मीरब मुर्तसिम के साथ नाराज़ होकर अपने घर कराची वापस चली जाएगी। जैसे ही वो वापस चली जाएगी तो मुर्तसिम को उसके प्रेग्नेंट होने की खबर मिलेगी। तो मुर्तसिम अपनी गलती का एतराफ़ करेगा और उसको वापस लेने उसके घर पे चला जाएगा और माँ बेगम और घर वाले सब उसकी प्रेगनेंसी पे बहुत खुश होंगे। तो वो उसे अपने घर वापस लेकर आएगा। तो फ्रेंड्स ऐसी ही चटपटी खबरें और चटपटी बातें, चटपटी ड्रामे के मुतल्लक कहानियाँ और बातें सुनने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि हम आपको ऐसी ही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते रहेंगे और जो एपिसोड आपने नहीं देखा होगा उसके बारे में भी आपको बताते रहेंगे और आने वाले एपिसोड के बारे में भी आपको गाइड करते रहेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए और हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट भी कर दीजिए। तो अपनी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।